اچھا سوال ہے، سوال تو یہ گما شن کہ امام ابو حنیفہ جو استے بارہ ہے کہ امام ابو حنیفہ ابو تک قاضی جو استے عہدے جو استے پیش کرنے ابو تک تو قاضی ببو تو ائی قاضی ببو چ انکار کوتا آ وقت بادشاہ کہ ابو تا اور امام ابو حنیفہ چی جو استے سزا دی گئی سرا جی محترم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ایک عظیم شخصیت نام ہے کہ اچما خیر القرون ہے کہ اللہ نبی فرمائے خیر الناس قرنی بہترین مردم مسلمان منی زمانے گئے گن سم الدین یلون ہوں فضا ہما کہ آچم منچ باد انت نے آ تابعین انت تو امام صاحب برحال بعض علماء گشی کے آئی صحابہ ملاقات خود حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعض گشی ملاقات ثابت نہیں بھلے ہما سمجھنا طب تابعین تو کا یہ شک نہیں کا چما طب تابعین آنے اور خیر القرون زمانے کے مردم اور اہل سنت والجماعت متفقہ یک بلاہیں امامی یک بلاہیں ہستی ہے چونکہ آہانی ہما علم و تقوی و فہرزگاری ہمیں اندازہ مذہب تک کہ آہانہ اتارا چی بادشاہانی دربارہ و بادشاہانی کرا اتارا فہرز داشتا تاکہ میں سرا دیگے حکومتی دباؤی مبی ما ہوتی اسلام ہے اور ہوتی دین ہے گفان سرا آزاد بن محلوکہ اللہ اللہ رسول حکمانی مطابقہ فیصلہ بدین نہ کہ گو حکومت یہ فیصلہ یا گو عاجز بھی بین تو پھم شاہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ وقت کے سمجھنا خطیب بغدادی اور کی تاریخ تو کا یہ روایت عورت کہ یزید بن عمر بن حیبر کا والی عراق آئی امام صاحب حکم دک منترا کوفہ قاضی بنائنا تو امام صاحبہ سمجھنا ایک پیشکش آئی قبول نہ کو رد کو تو آئی تقریباً انچوشن کے اکثر دہ کوڑا جت اکثر دہ کوڑا جت تو پرچے قبول نہ کرنے بولے آئی انگت تک قبول نہ کو سمجھے نا دیگر بات تو کا آستے وقت قاضی ابن ابی لیلہ وفات بو خلیفہ منصور دورہ آئی سمجھے نا خلیفہ منصور دورہ قاضی ابن ابی لیلہ کو وقت وفات بو تو خلیفہ منصور ہمیں اطلاع رسے تو آئی امام صاحب واسطہ اے عہدہ قضاء عہدہ تجویز کو کہ بڑا آئی جاگہ امام حنیفہ یا ماں سمجھنا یہ چیزہ یعنی عہدہ دیں تو امام صاحبہ ہم انکار کو کہ میں قاضی عہدہ قبول نہ کرنا پرچہ کہ آ دور حکومت حالانکہ حکومت ہم بعض بہتر تھا بولے فدا ہم چیزیں ہاں تو کا ہما غرور و تکبر ہستا تو ہما خواہش مطابق علماء میں فتوایا مدینگو تو امام صاحب چونکہ ہم حق و عالم تھا آہانہ چیز قبول نہ کو مرچی باندھا ماں و سمجھنا انگیشتر لوٹنے سے اندازہ میں ڈگری زیادہ بہ ہمارا ڈگری مطابق ہمارا نوکری شطرم بھی رسی پرچک میں علم تھا میں وانگ ہمارا نوکری حاصل کرنے گئے چاہے مولوی بھی ہوں یا غیر مولوی بھی ہوں علم دین اصل حاصل کرنے کے مقصد ہم شنگ تو ہوتی سلف صالحین بچار کہاں دین فرچ حاصل کو تک ماں کسی فابند مبیں حق کے گوشگا حق کا ہما وڑا گوشن اللہ و اللہ رسول اللہ گوشتا وقت کئی بتا حکومتی عہدا و تمنا ہے چھوڑے قبول نہ کتا تو بڑا خلیفہ منصور خلیفہ رحمۃ اللہ علیہ وشکن ماں یہ عہدۂ اہل نہا یہ قاضی ہے عہدۂ اہل من نہا تو خلیفہ منصور وشک تو دروغ بندے گشتی بڑا فیصلہ تو وط کو تھا دروغ بندے شخص چوں قاضی بت خود کا سمجھے نا تو وط کو منع دروغ بند کو من دروغ بند بڑا دروغ بندے مردوں چوں قاضی بھی اہل ہیں کیا قاضی بھی تو چوشن کا یہ جیل کو سمجھے نا تو باوجود ہم آئی عہدہ قبول نہ کو حتیٰ کہ جیل تو کا امام صاحب وفات ہو سمجھے نا اور امام محمد آئی شاگرد ہم چوشن کا میں جیل تو کا آئی پورا ہمائی کر رہا علم ون تو سمجھے نا اور فقہ و علم ہمائی کر رہا سکے میں جیل تو کا اور جیل تو کا آخرہ سمجھے نا زہر اس دات ہو وارن تھے سمجھے نا تاکہ امام صاحب کا اندر بھی فتح میں واسطہ بنائے خطرے بھی تھے لہٰذا شہ جیل تو کا ختم کرنے بھی خوراک تو کا چیزیں تو کا ظہری مانش کو تو داتے شو ہمیشہ امام صاحب زانت کے سمجھے نا امام صاحب سجدہ شو تو نماز تو کا اللہ تعالیٰ سمجھے نا آئی روح فرواز ہو تو یہ آئی سمجھے نا ایک عظیم ہمہ تقوا ہے ہما سمجھے نا علم شان و مقام ہے کا آئی فمش عہدہ قبول نہ کتا کہ ماں حاکمانی فابند مبین بلکہ ماں اللہ و اللہ رسول اور آوڑے حکومت کہ آ سمجھے نا 100% اللہ و اللہ رسول حکمان سرا نہ تو ماں آئی قاضی بھی بھی اور آ ہمارا مجبور بھی کہ ماں ہنچے حکم بھی دیں کہ خدا خدا رسول خلاف بھی تو قیامت اللہ کرا مجرم بھی تو فمشا آنا اے اوڑے حکمتانی عہدہ قبول